बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। आज पंजाब असम्बली का इफ्तिताई सेशन होने जा रहा है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने यह असूली फैसला कर लिया है कि ना सिर्फ ऐवान के अंदर बल्कि बाहर भी अब एहतजाज होगा। इस ऐलान के बाद जो मैंडेट चोरी किया गया और जिस तरह से इस मैंडेट चोरी करने के खिलाफ जो एहतजाज की कॉल दी गई है, इससे एक बात बड़ी वाज़ेह हो गई है कि आने वाले दिनों के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पंजाब में और पूरे मुल्क के अंदर किस किस्म की सियासत जो है वो करने जा रही है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लिए जहां पर गुड गवर्नेंस का एक बहुत बड़ा मसला होगा, वहीं पर आज़ादी इजहार और दूसरी तरफ जो पाकिस्तान पंजाब की तारीख की सबसे बड़ी अपोजिशन जो है, उससे भी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को जो है अब वो लड़ना है। और पंजाब के अंदर इस कॉल के बाद जो खबरें रात से आ रही हैं, जिस तरह सहाफ़ियों पर क्रैकडाउन किया गया और सहाफ़ी इमरान रियाज को भी गिरफ्तार कर लिया गया है, ये एक ज़रूर पैगाम गया है कि वो लोग जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के ख़िलाफ़ सहाफ़त करेंगे, उनकी करप्शन की बात करेंगे और जहाँ पर नून लीग की हुकूमत जो है वो गलतियाँ करेगी, ना सिर्फ उनकी निशानदही करने वाले सहाफ़ियों की आवाज़ को दबाया जाएगा बल्कि उनके ख़िलाफ़ इस किस्म के इक़दामात भी किए जाएंगे। व्यूअर्स, मैं आपको ये भी बता दूं कि ऐसे वक्त में जब नून लीग की हुकूमत को ना सिर्फ गुड गवर्नेंस का एक बहुत बड़ा मसला दरपेश होगा बल्कि उन्होंने अपोजिशन से कैसे निपटना है, ये भी एक बहुत बड़ा चैलेंज जो है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत के लिए बनने जा रहा है। आपको ये भी नहीं भूलना कि पंजाब के अंदर जो वोट बैंक था वो इमरान खान का था और इस वोट बैंक के ऊपर जिस तरह से डाका डालकर एक हुकूमत को बनाया गया, ऐसे हालात में आवाम के गम और गुस्से को नून लीग की हुकूमत किस तरह कम कर पाएगी, इस चैलेंज का भी सामना होगा नून लीग की हुकूमत को। और मैं फिर आपको ये भी बता दूं कि पंजाब के अंदर जब आपने हमजा शहबाज शरीफ को नाराज़ करके किसी और को कुर्सी पर बैठाया तो यकीनन ये भी एक बहुत बड़ा चैलेंज होगा नून लीग की हुकूमत के लिए। और फिर ये भी आपको याद रखना है कि पार्टी के अंदर इस वक्त एक धड़ा नहीं बल्कि कई धड़े बन चुके हैं। वो लोग जो इस फैसले से नाराज़ हैं जिसका पंजाब की हुकूमत को किसी और को दे दिया गया, यकीनन ये भी एक चैलेंज होगा कि नून लीग को किस तरह पंजाब के अंदर दोबारा से रीऑर्गेनाइज किया जाए, क्योंकि आपका सामना पाकिस्तान की यूथ से है और नौजवान इस हुकूमत को किस हद तक जो है वो एक्सेप्ट करते हैं और किस हद तक जो है वो रद्द करते हैं। रियासती मशीनरी का भरपूर तरीके से इस्तेमाल किया जाएगा। और ये भी मैं आपको खबर दे दूं कि ब्यूरोक्रेसी के अंदर तबादले बड़े लेवल पर होने जा रहे हैं और ये भी खबर आ रही है कि आईजी पंजाब को भी तब्दील जो है वो कर दिया जाएगा। व्यूअर्स, आपको ये भी खबर दे दें कि तहरीक इंसाफ के जो दलेराना फैसले जहां पर हमने देखे और जिस तरह वो फ्रंट फुट पर आकर खेल रहे हैं, उनमें सबसे अहम फैसला था अली अमीन गंडापुर की नामजदगी का बतौर वज़ीर आला केपी के। और दूसरी तरफ जो हमने एक दलेराना और बहुत ही ब्रेव डिसीजन अगर इसे कहना चाहिए जो किया गया, वो मियां असलम इकबाल साहब का था। और मियां असलम इकबाल साहब का नाम, दोनों का नाम जो है वो 9 मई के वाक़यात के अंदर मुलविस होने के हवाले से जो है इनके ऊपर ये इल्ज़ाम है और ये रूपोश थे, काफ़ी देर तक अंडरग्राउंड रहे और इन हालात के अंदर इन दोनों शख्सियात का नाम जो है वो एक का सीएम केपी के लिए और दूसरे का अपोजिशन लीडर के लिए यानी पंजाब में वज़ीर आला के उम्मीदवार के लिए ये जो है नाम दिए गए। व्यूअर्स, ऐसे वक्त में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आने वाले दिनों की सियासत का पूरा हाल जो है वो कौम के सामने रख दिया और अब नून लीग की हुकूमत के लिए जहां पर तरक्की की बात होगी वहीं पर एक सख्त किस्म की अपोजिशन का भी इन्हें सामना करना पड़ेगा। लेकिन यकीनन नून लीग के पास पुराने हथकंडे हमेशा से मौजूद हैं। लोगों की फाइलें खोलो, उन्हें ब्लैकमेल करो और जो आवाज़ उनके खिलाफ उठाएगा उस आवाज़ को हमेशा के लिए खामोश करवा दिया जाए। अब मैं आपको एक बात ये भी बता दूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त फ्रंट फुट पर है। पीटीआई का अपनी सारी नौमुंतखब क़यादत को असम्बली में भेजना एक बहुत ही बेहतर फैसला है, क्योंकि गुज़श्ता पार्लियामेंट का बाइकआउट किया गया जिसका पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को नुकसान हुआ। इस्तीफ़े देकर आप असम्बली से बाहर चले गए और फिर लोगों ने अपनी मर्जी के कवानीन जो है वो पास करवाए। आज नून लीग की क़यादत, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत और फिर बहुत सारे लोग जो इन जमातों से जिनका ताल्लुक है, उन्होंने इस्तिफ़ादा हासिल किया, फ़ायदा उठाए
इस कवानीन को जो बदल दिया गया पार्लियामेंट के अंदर और जो कानून साजी थी, इसका एक पूरे का पूरा इम्पैक्ट जो है पाकिस्तान की सियासत के ऊपर पड़ा। मैंडेट पर डाके के नतीजे में अपनी नशिस्तों से महरूम किए गए उम्मीदवारों को इजलास के मौके पर पंजाब असम्बली के बाहर भरपूर एहतजाज की हिदायत की गई है। और पीटीआई ने एलामिये में ये लिखा कि मैंडेट चोरों की रियासती सरपरस्ती का तमाशा बंद होना चाहिए और चोरी शुदा मैंडेट अवाम के मुंतखब नुमाइंदों को वापस लुटाकर मुल्क भर में खुसूसन पंजाब में आइन और कानून की बालादस्ती की राह हमवार जो है वो की जाएगी। व्यूअर्स, ये सवाल कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो मुस्बत सिग्नलिंग जो है वो असल में है क्या, यानी पार्लियामेंट के अंदर जाना, असम्बली के अंदर जाना, दोनों तरफ, यानी कौमी असम्बली में भी जाने का फैसला किया गया, पार्लियामेंट में भी, और फिर इसके साथ साथ पंजाब असम्बली में भी अब ये लोग बैठेंगे। पीटीआई ने जी एक बहुत ही अहम फैसला ऐसे मौके पर किया जब ऐसे किरदारों को ना सिर्फ रोकना चाहिए बल्कि ऐसी हुकूमतों को भी रोकना चाहिए जिनके पास एक जाली मैंडेट मौजूद है और वो किस तरह से पाकिस्तान की आवाम की तर्जुमानी करेंगे। पंजाब के लोग एक इंडिपेंडेंट और पॉपुलर ओपिनियन चाहते हैं, एक पॉपुलर वोट बैंक चाहते थे, वो पॉपुलर वोट बैंक मिला ताकि पाकिस्तान की रियासत जो है वो पॉपुलर फैसले कर सके। लेकिन अब इन फैसलों के पीछे पॉपुलर वोट बैंक नहीं होगा बल्कि एक ऐसा जाली मैंडेट होगा जिसके खिलाफ अब अपोजिशन जब तक ये असम्बली रहेगी एहतजाज जो है वो करती रहेगी। व्यूअर्स, ऐसे हालात में असम्बली के फ्लोर से जो कानून साजी की जाएगी और जितने भी बिल हैं उन्हें पास करवाने के लिए जो इकदाम किए जाएंगे, यकीनन एक क्रैकडाउन मुझे पंजाब के अंदर और पार्लियामेंट के अंदर भी नज़र आ रहा है। मैं आपको ये भी बता दूं कि अली ज़फ़र साहब इस हवाले से ही कहते हैं कि वो IMF को ख़त लिखेंगे। फिर एक शो में उन्होंने ये भी कहा कि हम इस फैसले को रिव्यू कर रहे हैं। मैंने आपको इससे पहले भी ये बताया था कि सब कुछ ठीक जा रहा है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक़ में हर चीज़ जा रही थी। आपने वोट बैंक जो है वो चोरी किया, आपने मैंडेट पर डाका डाला, तो एकदम से अगर आप इस किस्म का बयान देते हैं तो यकीनन आपके ऊपर क्रिटिसिज्म जो होगा। और यही वजह थी कि अली ज़फ़र साहब को भी मैंने खुद टेलीविज़न पर उन्हें कहते हुए सुना कि जो वर्डिंग होगी, ये आप जिस तरह की असेसमेंट लोग कर रहे हैं ये ऐसा नहीं है, बल्कि जो वर्डिंग होगी हम उसमें पाकिस्तान की इमदाद को रोकने की बात नहीं करेंगे, बल्कि हम तकाजा करेंगे कि एक इंडिपेंडेंट इंक्वायरी जो है वो करवाई जाए। जहां पर आप पाकिस्तान की मदद कर रहे हैं बल्कि आप ये भी मदद करें जमहूरियत की कि इंडिपेंडेंट इंक्वायरी का मुतालबा जो है पाकिस्तान की हुकूमत के सामने जो रखा जाए। इसके बाद तैमूर झगड़ा साहब भी टेलीविजन प्रोग्राम पर आए और उन्होंने भी ये बात कही कि मैं जी अपनी जमात को ये मशवरा दूंगा कि इस किस्म का ख़त ना लिखें, तहरीक इंसाफ कोई गलत काम नहीं करेगी, IMF प्रोग्राम हो जाएगा, मुश्किलात नहीं होंगी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नहीं बल्कि नून लीग की पॉलिसी जो है वो IMF प्रोग्राम को मुतासिर करेगी और यकीनन माजी में भी यही कुछ होता रहा है। अब इसमें ना मुझे जो एक सबसे बड़ी बात मेरे लिए परेशानी की है कि जब क़यादत जेल में होती है ना तो फिर एक स्प्लिट ओपिनियन आपको मिलेगा। अब ये बात जेल से बाहर आई, उसकी असल शक्ल क्या थी? इससे पहले भी एक बैरिस्टर सैफ साहब ने अमेरिका से मदद मांगने के हवाले से एक बयान उनके साथ मंसूब किया गया, लेकिन उन्होंने अमेरिका से कभी मदद नहीं मांगी थी, बल्कि वो तंजिया कह रहे थे कि अगर आप पाकिस्तान के अंदर आप कंसर्न्स अपने शो कर रहे हैं तो फिर आप ये भी देखें ना कि यहाँ पर जो कुछ हुआ, जैसा मैंडेट को चोरी किया गया, इसके ऊपर भी इंक्वायरी होनी चाहिए। लेकिन लोगों ने उसका बयानिया ये बनाया कि जनाब देखें, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो अब अमेरिका से दोबारा मदद मांग रही है और तहरीक इंसाफ के लोग ये मुतालबा कर रहे हैं कि मुदाखलत करो। और मुदाखलत के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इससे पहले बयानिया क्या था कि मुदाखलत बाहर से हुई, तो ये इस तरह का एक इम्प्रेशन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से जो है वो बनाया जा रहा है। व्यूअर्स, मैं आपको ये भी खबर दे दूं कि ख्वाजा आसिफ साहब जो हैं वो टेलीविजन चैनल पर बैठकर इंकशाफात कर रहे हैं। हुकूमत अभी बनी नहीं है और अभी से नून लीग के रहनुमाओं ने अपनी ही हुकूमत के खिलाफ अदम एतमाद का इजहार कर दिया है। जवेद लतीफ़ साहब मुसलसल ये कह रहे हैं कि जो हुकूमत हमें दी गई वो कांटों की सेज है। अब ख्वाजा आसिफ भी मैदान में आ गए हैं और ख्वाजा आसिफ पर यह भी इल्ज़ाम है कि वो असल में इलेक्शन हार गए। रिहाना डान ने उन्हें बार बार ये चैलेंज किया कि आप अपने फॉर्म 45 लेकर आएँ और हम देखते हैं कि कौन जीतता है, मगर वो आज तक अपने फॉर्म लेकर नहीं आए। ये भी पहली बार हो रहा है कि जीतने वाले खामोश हैं
اور ہارنے والے ثبوت لے کر عدالتوں میں جا رہے ہیں کہ ہم جیتے ہیں، اور چیلنج دے رہے ہیں کہ جیتنے والے ثبوت پیش کریں، لیکن سامنے سے بالکل خاموشی ہے۔ آپ نے ویورز دیکھا ہوگا کہ عالیہ حمزہ ہوں یا اس کے علاوہ وہ تمام لوگ جو جیتے ہیں ان کے ہاتھ میں فارم 45 موجود ہے، جسے الیکشن کمیشن آف پاکستان بھی ماننے کو تیار نہیں ہے۔ 3 نوٹیفیکیشن آج ہی واپس ہوئے، ایک سلمان اکرم راجہ کا، اور اس کے ساتھ ساتھ جو دوسرا نوٹیفیکیشن تھا جس میں شعیب شاہین صاحب جو ہیں ان کی سیٹ کے اوپر بھی نوٹیفیکیشن کو بحال کر دیا گیا، جو عدالت نے جس کے اوپر سٹے دیا تھا، اور اس کے ساتھ ساتھ تیسرا نوٹیفیکیشن جو ہے علی بخاری صاحب کا، اس کو بھی بحال کر دیا گیا ہے، اور انہیں یہ کہا گیا کہ جناب آپ جائیں اور جا کر انتخابی عذرداری جو ہے یعنی الیکشن ٹرائبونل کے سامنے پیش ہو۔ اب الیکشن ٹرائبونل کے اوپر نا یہ جو سلمان اکرم راجہ صاحب چونکہ وکیل ہیں، اور ویورز مجھے بھی زندگی کا ایک حصہ جو ہے میں نے الیکشن ٹرائبونلز کے اندر کوریج کرتے ہوئے، رپورٹنگ کرتے ہوئے گزارا، تو یہاں پر ہم نے ایسے ایسے مقدمات دیکھے کہ حکومتیں ختم ہو گئی، دو بار حکومتیں آ گئی، لیکن وہ مقدمات جو ہیں وہ عدالتوں میں چلتے رہے۔ سلمان اکرم راجہ صاحب یہی کہہ رہے ہیں نا کہ جناب آپ یہاں پر اسمبلی کی مدت ختم ہو جائے گی، آپ نے کیا کیا؟ آپ نے الیکشن ٹرائبونل کے اندر صرف 2 جج دیے، اور جتنے کیسز ہیں یعنی 10 برس بھی گزر جائیں یہ مقدمات جو ہیں وہ ختم نہیں ہوں گے، بلکہ حکومت کی مدت جو ہے وہ ختم ہو جائے گی۔ اب خواجہ آصف صاحب کیا کہہ رہے ہیں؟ وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم نے پاکستان کو ڈیفالٹ ہونے سے بچایا۔ اب مجھے اس بات کے اوپر حیرانگی، بلکہ پوری پاکستان کی قوم کو حیرانگی ہوگی کہ پاکستان میں کون سی دودھ اور شہد کی نہریں بہہ رہی ہیں، اور کیا حالات ہمارے اتنے اچھے ہو گئے کہ یہ جو تمغہ اپنے سینوں پر لگا رہے ہیں کہ پاکستان ڈیفالٹ ہونے سے بچ گیا۔ اور 3 ماہ بعد ایک اور جو انہوں نے بات کی کہ 2 سال بعد یا 3 ماہ بعد، یعنی اتنا انہوں نے ایک ٹائم فریم دے دیا ہے کہ میں ملک کے اندر مڈ ٹرم الیکشن ہوتے ہوئے دیکھ رہا ہوں۔ موجودہ اتحاد رسک ہے، مڈ ٹرم الیکشن کی طرف بھی ہم جا سکتے ہیں، اور انہوں نے وہ تمام جو ارینجمنٹس اس وقت شہباز شریف، آصف علی زرداری، بلاول زرداری اور پھر دونوں جماعتوں کے درمیان ہو رہی ہے، اس کے اوپر عدم اعتماد کا اظہار کر دیا ہے۔ آج خواجہ آصف صاحب کا یہ بولنا، کیونکہ جوید لطیف صاحب تو ہارے ہوئے تھے نا، ہارے تو خیر یہ بھی ہوئے ہیں، لیکن جوید لطیف کے بعد خواجہ آصف کا بولنا یقیناً یہ بہت ہی معنی خیز ہے، اور یہ بھی آپ کو یاد رکھنا چاہیے کہ خواجہ آصف صاحب کی ڈائریکٹ جو رابطے ہیں وہ پاکستان کے طاقتور حلقوں سے بھی ہیں، اور ہمیشہ انہیں وزارت دفاع میں یہ بیٹھتے ہیں تو پھر رابطے آپ کے بن ہی جاتے ہیں۔ اگر وہاں سے ایک شخص یہ اعلان کر رہا ہے کہ جس ارینجمنٹ کے اوپر ہمیں بٹھایا گیا ہے، مجھے نہیں لگتا کہ یہ حکومت زیادہ دیر چلے گی۔ یہ ایک بہت بڑا پاکستان کی جمہوریت کے لیے ایک بہت بڑا جو ہے وہ سیٹ بیک ہوگا۔ اور پھر جوید لطیف صاحب کیا کہتے ہیں؟ وہ یہ کہتے ہیں جناب کہ ہمارے بازو مروڑ کر ہمیں بٹھایا گیا اور ہمیں یہ حکومت جو ہے وہ دی گئی، ہمیں زبردستی جو ہے وہ ہرایا گیا، اور یہ بات میں نے طاقتور حلقوں تک پہنچائی ہے۔ اب یہ بھی بڑی حیرانگی کی بات ہے کہ جوید لطیف صاحب جیسا بندہ جو شیخو پورے سے کئی دفعہ جیتا لیکن اس دفعہ ہار گیا، وہ یہ پیغام پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر ٹیلی ویژن کے اوپر لائیو جو ہے بیٹھ کر یہ کہہ رہا ہے کہ آپ لوگوں نے ہمیں ہرایا، اور کون ہرائے گا؟ یعنی یہ تو نہیں ہو سکتا نا کہ الیکشن کمیشن جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے حق میں کچھ کر دے، یا پھر دوسری طرف سے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ جو ہے کیا ان حالات میں جو مینڈیٹ پاکستان تحریک انصاف کو جس طرح چوری کیا گیا اور جتنا انہیں ملا، اس کے اندر یہ بات جوید لطیف صاحب کی مان لی جائے کہ جناب آپ کو کسی نے ہرایا تاکہ آپ اس پارلیمنٹ سے باہر ہو جائیں، یعنی ہارنے کے بعد جو ہے وہ الزام پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ پہ لگا رہے ہیں۔ اور ویورز یہ بھی بہت اہمیت کا حامل یہ نقطہ ہے اور ایک بہت بڑا چیلنج ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون نے یعنی ان کی حکومت نے $10 ارب کا قرضہ جو ہے وہ واپس کرنا ہے، جس میں سے $5 ارب جو ہیں وہ غالباً رول اوور ہو جائیں گے، لیکن پھر بھی $5 ارب کہاں سے لے کر آئیں گے، یہ بھی ایک بہت بڑا چیلنج ہوگا۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ IMF ڈیل سے مہنگائی پاکستان کے اندر بڑھے گی، قیمتیں اوپر جائیں گی، لوگوں کا غم و غصہ اس میں بھی اضافہ ہوگا، لوگ احتجاج کریں گے، سڑکوں پر آئیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ سرمایہ کاری آپ نے پاکستان کے اندر کیسے لے کر آنی ہے؟ آپ کو ویورز یاد ہوگا نا، مریم نے جب جو کمپین اپنی چلا رہی تھی تو انہوں نے ایک بات کہی کہ ہم 300 یونٹ، 300 یونٹ غالباً بلاول زرداری نے کہے تھے، انہوں نے کہا تھا جی کہ میں 200 یونٹ جو ہے اس میں پاکستان کی عوام کو ہم مفت دیں گے۔ اب دیکھنا یہ کہ انہوں نے اس کا اعلان تو نہیں کیا، آپ 5 IT سٹیز بنانے کی بات کر رہے ہیں،
آپ ہیلتھ سروسز کو ٹھیک کر رہے ہیں. آپ وہ کارڈ جو 2015 میں نواز شریف نے 32 لاکھ لوگوں کے لیے جس کا باقاعدہ طور پر آغاز کیا, وہ کیوں رکا, یہ بھی قوم کو ضرور بتائیں. اور پھر عمران خان نے پنجاب KPK میں اور پورے ملک میں آ کر جس طرح اس کا اجرا کیا, اور جو منصوبے پائپ لائن میں تھے وہ کس طرح رکے. کرپشن کا آپ نے اس کے اوپر ٹیگ تو لگا دیا, لیکن کیا آپ یہ ڈیلیور کر پائیں گے؟ اور پھر ویورز یہ بھی ایک امپورٹنٹ چیز ہے کہ ہم IT سٹیز بنائیں گے, لیکن IT ایکسپرٹس اور پاکستان کا جو برین ڈرین ہوتا ہے اسے کس طرح روکیں گے؟ جب آپ سڑکوں پر جاتے ہوئے نوجوانوں کو موٹر سائیکلوں سے اتار کر کسی ایک جماعت کے ساتھ منسلک کر کے گرفتار کریں گے نا, تو پھر پاکستان کی جو یوتھ ہے وہ اپنے حکمرانوں سے پیار نہیں کرے گی, بلکہ ایک نفرت کا بیج جو ہے وہ آپ لوگ خود بو رہے ہیں. خواجہ آصف صاحب نے نا ایک اور بھی بات کہی ہے, اور وہ یہ کہتے ہیں جی فضل الرحمان کا سابق آرمی چیف, سابق DG ISI سے متعلق الزام جو ہے وہ درست ہیں. میں ایک یعنی وہ کہتے ہیں جی 2019 کی بات ہے, میں ایک صاحب کے گھر میں ہماری میٹنگ ہوئی اور جنرل فیض وہاں پر موجود تھے, اور جون میں پنجاب ہمیں یہ کہا گیا کہ آپ لے لیں, اور دسمبر میں مرکز بھی. میں نے کہا جی کہ آپ اور عمران خان کا معاملہ ہے, ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. اگر آپ کا رشتہ خطرے میں پڑ رہا ہے تو ہم اس میں کچھ نہیں کر سکتے. یہ ان کے الفاظ تھے, کوڈ اینڈ کوڈ میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہم نے یہ نہیں کہہ سکتے کہ 6 ماہ بعد پاکستان کے حالات بدل جائیں گے یا ہم بدلنے کی صلاحیت رکھتے ہیں. 2023 میں IMF کی شرائط بہت سخت تھی جس کی وجہ سے مہنگائی ہوئی. اگر مہنگائی کنٹرول ہو جائے تو ووٹ جو ہے وہ تقسیم نہیں ہوتا. انہوں نے ایک طرح سے ووٹ تقسیم اور جو سپلٹ مینڈیٹ پاکستان کی عوام نے جماعتوں کو دیا ہے, حالانکہ اگر میرٹ پر فیصلے کر دیے جائیں اور جلدی کر دیے جائیں تو دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا. کیونکہ اگر آپ ویورز پورے پاکستان کے اندر دیکھیں نا, ہو یہ رہا ہے کہ ایک ریس لگی ہوئی ہے کہ جلدی سے جلدی حکومت بنا لی جائے, لیکن دوسری طرف KP میں جو گورنر صاحب ہیں وہ غائب ہو گئے ہیں, چھٹی لے کر گھر چلے گئے ہیں, کہاں چلے گئے ہیں کسی کو کچھ معلوم نہیں ہے. اور KP کے اندر پاکستان تحریک انصاف کی کیونکہ حکومت بننی ہے, اسی لیے کوئی سمری جو ہے وہ موو نہیں کی گئی, جبکہ دوسری طرف جو ہے وہ سمریاں موو بھی ہو گئی, سیشن کال بھی کر لیے گئے, مخصوص نشستیں بھی لوگوں کو دے دی گئی. یعنی پاکستان تحریک انصاف کی حکومت KP میں نہ بنے, دیگر صوبوں میں جہاں جہاں جس کی حکومت بننی ہے اس حکومت کے اندر باقاعدہ لوگوں کو فیسلیٹیٹ جو ہے وہ کیا جا رہا ہے. میں آپ کو خبر ویورز یہ بھی دے دوں کہ پاکستان تحریک انصاف کے مینڈیٹ پر مخصوص نشستیں ہتھیانے کے حوالے سے نا ایک اور ڈاکہ جو ہے وہ ڈال دیا گیا ہے. پنجاب اسمبلی میں خواتین کی 66 اور اقلیتوں کے لیے 8 نشستیں مخصوص ہیں. پنجاب اسمبلی کے لیے اقلیتوں کی نشست کا نوٹیفیکیشن جو وہ جاری کر دیا گیا ہے. مسلم لیگ نون کے 5 امیدوار اقلیتی نشست پر رکن پنجاب اسمبلی منتخب ہو گئے ہیں. پنجاب اسمبلی کی 36 نشستوں پر مسلم لیگ نون کی خواتین امیدوار کامیاب ہوئی. 3 نشستوں پر پاکستان پیپلز پارٹی, 2 پر مسلم لیگ کاف اور 1 نشست پر استحکام پاکستان پارٹی کی امیدوار جو ہیں وہ کامیاب ہوئی. اور پنجاب اسمبلی کی اقلیتوں کی 8 میں سے 5 اور خواتین کی 66 نشستوں میں سے 42 کا نوٹیفیکیشن جو ہے وہ جاری کیا گیا ہے. جو 24 نشستیں رہ جاتی ہیں جی, یہ 24 نشستیں وہ ہیں جن پر سنی اتحاد کونسل کا حق ہے. اب یہ انہیں ملتا ہے یا نہیں ملتا ہے, اس حوالے سے فیصلہ جو ہے وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے طرف جو ہے وہ لوگ دیکھ رہے ہیں. آپ کو ویورز یہ بھی بتا دیں, اور یہ سوال کہ الیکشن کمیشن PTI کے ساتھ ایک اور واردات کرنے جا رہا ہے. اب ہوگا کیا جی, پہلے لیول پلینگ فیلڈ چھینی, پھر بلہ چھینا, اور اب پاکستان تحریک انصاف سے اس کی مخصوص نشستیں چھیننے کی تیاری جو ہے وہ کی جا رہی ہے. الیکشن کمیشن ممکنہ طور پر کیا فیصلہ سنا سکتا ہے؟ آپ کو بتا دیں کہ سنی اتحاد کونسل نے لسٹ جمع نہیں کرائی, الیکشن کمیشن نے ابھی تک اس پر فیصلہ نہیں کیا. اب دیکھنا یہ ہوگا کہ وہ کیا فیصلہ سناتا ہے. الیکشن کمیشن کی نیت سے لگ رہا ہے, اور جو ان کے حالات بتا رہے ہیں کہ وہ کوئی تعویل لے کر اس معاملے کو یا تو لٹکا دے گا یا پھر پاکستان تحریک انصاف کے خلاف فیصلہ دے گا. ممکنہ طور پر الیکشن کمیشن اپنے فیصلے میں یہ کہہ سکتا ہے کہ سنی اتحاد کونسل نے انتخابات سے پہلے مخصوص نشستوں کی کوئی فہرست جمع نہیں کروائی, لہٰذا اس کو اب یہ نشستیں الاٹ نہیں ہو سکتی. جب سنی اتحاد کونسل نے مخصوص نشستوں کے الاٹمنٹ کے لیے درخواست جمع کروا دی تھی تو پھر الیکشن کمیشن کو باقی جماعتوں کی طرح سنی اتحاد کونسل کو بھی مخصوص نشستیں الاٹ کر دینی چاہیے تھی. لیکن یہاں پر بھی ایک بہت بڑی رکاوٹ پاکستان تحریک انصاف کے سامنے موجود ہے. ویورز, یہ سوال کہ فیصلہ خلاف آنے کی صورت میں کیا ہوگا. آپ کو بتا دیں کہ اگر الیکشن کمیشن نے مخصوص نشستیں نہ دی تو پھر معاملات ہائی کورٹ اور اس کے بعد سپریم کورٹ پہ جا سکتے ہیں,
اور عدالتیں پاکستان تحریک انصاف کے حق میں زیادہ فیصلے نہیں دے رہی۔ الیکشن کمیشن ایک طرح سے دوبارہ اس مینڈیٹ کے اوپر جو ہے وہ شب خون مارے گا۔ الیکشن کمیشن متنازع حلقوں کے بھی نوٹیفیکیشن جو ہے اس نے بحال کر دیے۔ الیکشن کمیشن کی جانب سے سلمان اکرم راجہ کی درخواست کو مسترد کر دیا گیا اور اون چودھری کی کامیابی کا نوٹیفیکیشن جو ہے اسے برقرار رکھا گیا۔ اسی طرح ہم نے نون لیگ کے عقیل انجم کا جو کامیابی کا نوٹیفیکیشن تھا یہ بھی جاری ہو گیا ہے جی، اور اس کے ساتھ ساتھ دیگر نوٹیفیکیشن جو روکے گئے تھے ان کو بھی جاری کر دیا گیا۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ یہ جو اکبر ایس بابر صاحب ہیں، اب انہوں نے بھی ایک درخواست جو ہے وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان میں ڈالنے کی تیاری کر لی ہے اور انٹرا پارٹی الیکشن کو یہ چیلنج کرنے جا رہے ہیں۔ اکبر ایس بابر صاحب بھی کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی کے لوگوں نے 3 مارچ کو انٹرا پارٹی الیکشن کا اعلان کیا، اس فیصلے کو الیکشن کمیشن میں بہت جلد جو ہے ہم لے کر جائیں گے۔ اکبر ایس بابر کہ بقول پی ٹی آئی کی موجودہ قیادت کالعدم ہو چکی ہے۔ سپریم کورٹ فیصلے میں بیرسٹر گوہر کو نامزد چیئرمین قرار دیا گیا تھا۔ پاکستان تحریک انصاف کالعدم قیادت کا پی ٹی آئی وسائل کا استعمال غیر قانونی قرار دے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ اور جو سوال ہے کہ اکبر ایس بابر کیا دوبارہ انٹرا پارٹی الیکشن چیلنج کر سکتے ہیں، اس کی صورت بھی میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں کہ اکبر صاحب نے یہ فیصلہ خود سے کیسے کر لیا کہ پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کالعدم ہو چکی ہے۔ سپریم کورٹ نے اپنے 13 جنوری کے فیصلے میں یہ لکھا تھا کہ چونکہ جون 2023 میں پاکستان تحریک انصاف کے انٹرا پارٹی الیکشن نہ ہونے کے باعث تمام عہدے خالی ہو گئے تھے، تو اس لیے عمر ایوب سیکرٹری جنرل کے عہدے پر تعینات نہیں ہو سکتے اور نہ ہی وہ نیاز اللہ نیازی کو بطور چیف الیکشن کمشنر تعینات کر سکتے تھے، جبکہ پاکستان تحریک انصاف کے آئین میں لکھا ہے کہ انٹرا پارٹی الیکشن سے قبل چیف آرگنائزر تعینات کیا جائے گا جو سارے انتخابی عمل کو دیکھے گا۔ اکبر ایس بابر یہ بھول رہے ہیں کہ سپریم کورٹ کے یہ ریمارکس پچھلے انٹرا پارٹی انتخابات کے حوالے سے تھے کہ اب ایک نیا الیکشن ہونے جا رہا ہے، اور آپ کو یہ یاد رکھنا ہے اور جو ایک کلیور اسے کہنا چاہیے کہ جو ایکٹ سامنے آیا پاکستان تحریک انصاف کا کہ انہوں نے اپنے آئین پر چلتے ہوئے عمر ایوب کو چیف آرگنائزر تعینات کر دیا ہے، جنہوں نے روف حسن کو چیف الیکشن کمشنر تعینات کر دیا ہے، اور یہ وہ قانونی عمل تھا جو پچھلی بار پاکستان تحریک انصاف سے نظر انداز ہوا تھا۔ اب الیکشن کمیشن بھی اس پر انگلی نہیں اٹھا سکے گا۔ ویورز یہ شو تھا آج کا ہمارا، اپنے کمنٹ سے ضرور بھیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔